أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الإسلام وطهرهم تطهيرا. الباقية الأبدية على أعدائهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. صلوات میں نے جس آئے کریمہ کو سرنام سنت قرار دیا ہے، میں اس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، یہ قرآن مجید کی وہ آئے کریمہ ہے جس میں خالق کائنات نے ارشاد فرمایا کہ بے شک زمین و آسمان کی خلقت میں انا فی خلق السماوات والارض وہ اختلاف الليل والنهار اور رات دن کے آنے جانے میں، بے شک آسمان و زمین کی خلقت میں اور رات دن کے آنے جانے میں لآیات لأولی الألباب، صاحبان عقل کے لیے صاحبان شعور کے لیے اللہ کی نشانیاں ہیں. دامن وقت میں گنجائش زیادہ نہیں ہے، وقت بھی زیادہ ہو چکا ہے، مجلس زیادہ میں آپ شرکت کر کے ابھی فارغ ہوئے ہیں، اس لیے میں پورے بیان سے کام نہیں ہوگا. مختصر رائز اسرائیل غنیمہ سے مدد دیتے ہوئے آپ کی گزار کرنا ہے. یہ جتنا بھی نظام کائنات ہمارے سامنے ہے، یہ اتنا وسیع و عریض نظام ہے جس کی وسعتوں کا اندازہ لگانا بھی ہمارے بس کی بات نہیں، کیونکہ اپنے انسانی جب اس نظام کائنات کے بارے میں سوچنا شروع کرتی ہے تو آیت قرآن میں بھی اشارہ ہے کہ ہم اخلاق کی طرف دیکھتے ہیں، جنوب کی طرف دیکھتے ہیں، مغرب کی طرف دیکھتے ہیں، لیکن کائنات کی کوئی حد و حصر کا اندازہ لگانا ہماری بھی ممکن نہیں. اللہ نے کائنات کے سیارے اور ستارے پیدا کیے، ان کی تعداد لاکھوں اور ہزاروں میں نہیں، اربوں خربوں ملین ٹریلین میں، بہت بڑی تعداد جس کا شمار بھی نہیں کیا جا سکتا. فاصلے اللہ نے بھی افلاک کے اندر قرار دیے ہیں، ایک سیارے سے دوسرے سیارے کا فاصلہ بارسوں اتنا بیان کیا گیا ہے کہ ایک سیارہ دوسرے سیارے سے مطلب 1000 روی سال کے فاصلے پہ، کوئی سیارہ 10000 روی سال کے فاصلے پہ، کوئی سیارہ 1 لاکھ روی سال کے فاصلے پہ، اور اس سے زیادہ
ہزار میل دور رہتا ہے, ایک سیکنڈ میں 186,000 میل جاتا ہے, جو نور ایک سیکنڈ میں 186,000 میل دور جاتا ہو وہ ایک منٹ میں کہاں جائے گا, وہ ایک گھنٹے میں کہاں جائے گا, وہ 24 گھنٹے میں کہاں جائے گا, وہ سال بھر میں کہاں تک پہنچے گا, 100 سال میں کہاں پہنچے گا. اب جب 100 سال کے بارے میں یہ بات ہے تو جہاں لاکھوں سال کی بات ہو اس کے بارے میں اپنی انسانی سوچنا ہی نہیں چاہیے, اس لیے کہ اس کے بس کی بات ہی نہیں ہے. اس فاصلے کا اندازہ لگانا مگر یہ کائنات جو اللہ نے پیدا کی ہے نظام کو اتنا وسیع بنایا ہے, لیکن ہم سے ڈرا رہا ہے کہ تم دیکھنے میں چھوٹے ہو, حجم کے لحاظ سے چھوٹے ہو, وجود کے لحاظ سے چھوٹے ہو, مگر تمہیں ہم نے اتنی وسعتیں عطا کی ہے کہ اس نئے کائنات میں اور چلو, جتنا اور چلو گے اتنا ہی اللہ کی قدرت کے بارے میں تمہارے سامنے دلیل آئے گی. ان نبی نے اللہ نے اللہ صاحب نے شعور کے لیے اللہ کی نشانیاں ہیں, اس نئے کائنات کو دیکھ کے وہاں تک کل یاد ہے سائبان شروع کا مجمع ہے, انہوں نے بستی میں چھوٹے
محترم ہوتے ہیں بہت سے لوگ ہیں جو بالکل نہیں ہوتے. انہیں میں سے ایک ہے درس توحید، اللہ کو پہچاننا، اللہ کی معرفت حاصل کرنا، اللہ کے بارے میں ہمارے پاس نہیں ہونا. کیا بات ہے؟ آج ہم تو تیس سارا مطلب اہل بیت اسلام اس طرف کی بنیاد ہے توحید کی گاڑی پر. جو اللہ کو نہ پہچانے وہ اہل بیت کو پہچان ہی نہیں سکتا. جس کے پاس توحید کا شعور نہ ہو ولایت ہو بھی نہیں سکتی. تائران کو ہو سکتا ہے صاحب ولایت نہیں ہو سکتا. آج محمد نے جتنی قربانیاں دی ہیں گھر کا گلے چڑھائے گور کے پالوں کو دے دیا صرف توحید ولایت کو بچانے کے. اور پھر ہمارا سامان توحید کی روایت لہٰذا کہتے ہیں ذکر علی اس لیے عبادت ہے، ذکر علی کے علی کا ذکر عبادت کیوں ہے؟ لہذا ذکر ہو ذکر پیغمبر نے پوری وضاحت سے بات کری ہے محبوبیت کے لیے، اس لیے کہ علی کا ذکر میرا ذکر ہے پیغمبر نے فرمایا بس یہی ذکر اللہ اور میرا ذکر اللہ کا ذکر ہے. علی کا ذکر جہاں ہو رہا وہاں اللہ کا ذکر. سلام علیکم ورحمۃ اللہ.
بچوں نے سب پڑھا اس کے ساتھ ساتھ یہ اس وقت پڑھایا جاتا ہے جب وہ چھوٹے ہوتے تاکہ یہ تھوڑا تو یاد ہو جب تھوڑے بڑے ہوتے ہیں میرے بات اور یہ جاتے ہیں کہ دیکھو اصول دین میں تقلید جائز نہیں ہے فروع دین میں تقلید واجب ہے یعنی جن چیزوں پر عقیدہ ہے اعتقاد اس میں تقلید نہیں ہے جو کام عملی ہے آداب و دروازے سے کرنے والے نماز روزہ حج زکات ملے ہیں اس میں تقلید واجب ہے یہ مجتہد سے میں پوچھ لوں کہ کیسے کرنا بہت بڑا ہے یہ مجتہد سے میں پوچھوں کیسے کرنا مگر جس نے عقیدہ رکھا ہے اس میں تقلید جائز نہیں ہے یعنی یہ مجتہد نہیں بتائے گا کہ اللہ کو یوں مانو کہ میں کہہ رہا ہوں اگر آپ اس لیے مانتے ہیں اللہ کو تقلید کہتے ہیں پیروی کو اتباع کو اطاعت اگر کوئی کہے کہ میں اس لیے مسلمان ہوں اللہ کو یہ مانتا ہوں کہ میرے ربا مانتے ہیں تو یہ عقیدہ اللہ کے اوپر ازور دلیل نہیں ہے ابا کی تقلید ہے یہ ابا کی دین سے قبول نہیں ہوتا یہ بے دلیل عقیدہ مذہب کہتا ہے ہم نے تمہیں عقل دی ہے شعور دیا ہے فہم دیا ہے اپنی عقل سے توحید الہی کو سمجھو دلیل قائم کرو عقیدہ بناؤ یہ نہیں سر ابا کہہ رہے اگر میں اس لیے اللہ کو مانتا ہوں کہ میں گھر والے اللہ کو مانتے ہیں تو یہ میں گھر والوں کی تقلید کر رہا ہوں تقلید یہ تقلید ہے گھر والوں ہم مجتہد کی تقلید کیوں کرتے ہیں جہاں دلیل نہ پوچھ کر بات کو مان لیا جائے وہ تقلید ہے اب مجتہد نے اگر کہا کہ جمعہ واجب ہے تقلید ہے تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ اگر کچھ نے صاحب واجبی میں تقلید ہے تو کیوں کہ تقلید کرنا چاہیے ہماری ذمہ داری نہیں ہے یہ اس کا کام ہے اس کا میدان ہے ہمیں آپ درد رکھے اس کے حکم کو تسلیم کرنا چاہیے تقلید جب بھی وہ آپ جایا کرنا کہ نماز جائے تقلید سے دل کرو کہ میں بتائی ہوں کہ میں واجب بتائی گا جہاں بغیر دلیل کے کسی کی بات کو تسلیم کیا جائے وہ ہے تقلید اصول دین میں تقلید جائز ہے فروع دین میں واجب ہے اب یہ فرق کون ہے یہ سے کہ ہر وہ چیز جس پہ عقیدہ رکھا جائے وہ ہے اصول دین میں لیکن جو آزاد جرانے سے کیا جائے گا ہے اشتباع کا جواب دے کر جو کہ میں نہیں آزاد دیش کی بات کر رہا ہوں جو کام آزاد جرانے سے کیا جائے وہ ہے عمل عقیدہ تقلید کے دائرے میں نہیں آتا مگر عمل تقلید کے دائرے میں آتا آپ اللہ کو مانتے ہیں اللہ کو مانتے ہیں تو اللہ کے لیے نماز پڑھنا ضروری ہے ٹھیک ہے صاحب اللہ کے عقیدہ ہے وہ ہے عقیدہ اللہ کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں یہ ہے عمل عقیدے میں تقلید نہیں ہے یہاں پوچھنا پڑے گا کہ نماز تو کسی طرح پڑھے کسی طرح نہ پڑھے ٹھیک اسی طرح اہل بیت عفان پہ اعتماد رکھنا ان کی ولایت کو ماننا مولا مقدم کی ولایت کو ماننا حسین بن علی کی ولایت کو ماننا یہ ہے عقیدہ لیکن ان کے لیے جو ہم عمل کرتے ہیں مجلس میں آنا سینہ زنی کرنا یہ ہے عمل اب سینہ زنی چونکہ عمل ہے تو اس کے بارے میں بعض لوگ جو بابا پہ کہہ دیتے ہیں تو میرا عقیدہ ہے کسی کو کیا کہنے کا حق ہے نہیں صاحب یہ عمل ہے عقیدہ نہیں یہ عمل ہے عقیدہ نہیں ہے عقیدہ جس طرح اللہ کی توحید پر ہے وہ عقیدہ ہے اللہ کے لیے اسی طرح مولا کی ذات اور ولایت پہ عقیدہ رکھنا وہ عقیدہ ہے جب ان کے لیے
لیے ہم سیدھا ذریعہ کریں گے تو اس سے ہمیں پوچھنا ہے یہ قابلہ اس میں عبرتی کی گنجائش ہے اسے میں کہتا پڑھنا ہوں چلیں میں تو یہ بھی بات کر رہا ہوں اب میں ایک بات کہیں جو عقیدے کی حاضر ہے تو عقید ہی ہو رہی ہے آخائے سماج معاشرے میں اب ایک نوجوان سے پوچھ لیا جائے کہ بیٹا اللہ کو مانتے ہو ایک مانتے ہو پوری کائنات کا خالق مانتے ہو تو کوئی دلیل ہے تمہارے پاس تو ایسا نہ ہو کہ ہم بولے جھانک کر رہے ہیں ہمارے پاس دلیل ہونی چاہیے دلیل کی سے یہ تھا دلیل اس بات کو کہتے ہیں جس کے آگے اپنا سر تسلیم ہم کرتے Ha ha.
نعم
پاکیزہ ہوتے ہیں، مقدس ہوتے ہیں، حسین ہوتے ہیں۔ کوئی کتنے موسیٰ کی آخر ہندی ہے، کوئی شہابالدین مرشی ہے، کوئی سید علی سیستانی ہے، کوئی سید علی معاملہ ہی ہے، ہمارے حسین نہ ہو جائے گا جن کا رشتہ ولایت اہل بیت سے رہا ہے، تو نہ جانے کیوں ان کی صورتیں بھی بدل جاتی ہیں، ناموں کی شکلیں بھی بدل جاتی ہیں۔ لہذا جب آپ ادھر والے بارے میں نظر آ رہی ہے تو کوئی بھی کہوں بریرا نظر آئے گا، پیلی کروا اپنی جو مسلم تھی حاجیب کے پاس آ کے بیٹھ گئے، جو یہ حرکت دیکھی
تم اتنے مہا ڈیو سے باہر ہو سکتے ہیں آپ کے بدل دینا کر کے تو یہ سمجھ نے کہا حضور سر لے کے ابھی ذرا دیکھیں گے اتنا ادب کی نہیں ہے تو یہ جو سر نکلا راستے میں کہیں گے آپ نے جوتے نہیں لے کے چلے آ رہے ہیں تو آپ نے کہا دلی یہ آپ نے کیا کیا تو حضور میں نے یہ بے وجہ نہیں کیا اس کی وجہ ہے آپ کے دربار میں صرف آتا تو چھوڑ کے آتا تھا مگر بات یہ ہے کہ یہاں پہ چاروں مطلب کے آج ذمہ دار بیٹھے کہنا کیا کرتے تو حضور مجھے ڈر ہے میری دنیا چوری ہو جاتی ہے کیا ہمارے اتنی تعلیم کی ذہنوں میں اتنا اندھیرا ذہنوں میں اتنی جہالت
جو وہاں اس کا قرآن نہیں مانتے تھے اس کے بعد ہیٹ کرنے جائے مگر یہ ہیٹ جو بھی کر رکھ لیا نہیں تھا کام کیا گیا کاش میں طرح طرح کے واقعات سے لے آ رہا یہ واسطے ایک پوری نسل کو علی کی عدالت میں پالا گیا روایتوں میں ہے خلافت جرموں کے دور سے یہ شام کو شام کا رسل دیا گیا تب سے دور رہتے ہیں پہلے پر لوگوں کے زمانے سے علی کے مقابل میں آنے پر 25 سال کا آس آئے تقریباً 25 سال میں جنگل جوان ہو جاتی بتایا آپ کو جب سے ہی انہوں نے شام کے علاقوں میں غزہ کیا تھا ایک رشید والی مائیہ نے اپنائی تھی جس پر ذکر ہے تاریخوں میں تصویر کے ساتھ میں اس وقت تصویر میں میں تو مسلم تھا وہ بچے ہیں کی نظر میں بہا کرتی عدالت علی کی ہوئی پیدا نہیں ہوتی دنوں میں جب سے یہ کنٹرول حاصل ہوا تھا میرے شام کو شام پہ تب سے انہوں نے کام کیا کہ شام کے وقت امیر شام کے قاری تھے شام کی ساری بستیوں اور علاقوں میں جاتے تھے اور ہر گھر میں بچوں کو کھلونا دیا جاتا پوری نسلیں جو اپنی گودیوں میں انہیں کھلونا دیا جاتا تھا خوبصورت کھلونا جو بچے کو ملتا ہے اس لیے وہ کتنا خوشگوار آپ گول دیکھ سکتے فطرت ہے بچے کی کھلونے سے مانوس ہونا کھلونا ملتا تھا خوبصورت بچہ بہت خوشگوار تھا پورا پانی اس کے ہاتھ سے رکھ رہا ہے پھیر رہا ہے جب بچے کو پوچھ کر کہاں سے آیا کھلونا تو ایک بات کہی جاتی تھی کہ بیٹا یہ کھلونا آپ کے لیے امیر شام نے بھجوایا ہے ایسی بات میں جتنی آ رہا ہے اس کے لیے ہر وہ تکلیف میں پیدا ہوتا ہے چھوٹے سے بچے کے ذہن میں بہت ساری بات بٹھائی جا رہی ہے میں کہہ رہا ہوں یہ واقعہ والی بات نہیں ہے یہ درد والی بات ہے یہ پھٹ جاتا ہے تاریخ کو سن کے اور چونکہ بچہ رات میں سونے لگتا تھا تو آپ اپنے گھروں میں بھی نوٹ کر سکتے ہیں آپ نے کوئی بہتری کھلونا بچے کو لا کے لیا ہو تو اس بچے سے رات تک جھلا نہیں ہوتا بدن میں رکھتا ہے پاس رکھتا ہے سینے میں رکھتا ہے جب سونے لگتا ہے تو بعض وقت یہ کہتا ہے والد کو بجا پاپا آپ کو دیے گئے تو ہم پاس ملے پھر ابھی ماں سے کہتا ہے ماں میرے کھلونے کا بھیا کر لوں لے لا جائے آپ لے لوں گا بچے نے کتنی طرح نشل کھلونے سے مان بچہ تمہارے سلمان نے ہاتھ نہیں
ابو ذر غفاری ہمارے یاسر میقات میں اللہ حبشی حضرت میسی حمد اما کتنے بھاگی کا بکار ہے علی نے اور دشمن دہلی میں فرق کی ہے کہ انہوں نے لوگوں کی جہادت سے فائدہ اٹھایا علی نے دنیا کو امن و شعور اور علم عطا کیا لہذا اب آپ کو سنانا چاہتا ہوں آخری بات دامن وقت میں اتنی گزارش نہیں سن لی ایک نام ہے تاریخ میں جس کو امر ریاض کہتے ہیں امر ریاض تاریخ کا مکار نہیں پڑھ وزیر ہو گیا تھا امیر شام پر دونوں چونکہ اپنے باطل ہونے کو اور علی کی حمانیت کو سب سے زیادہ جانتے تھے اس لیے اکثر مولا کے بارے میں جو باقی دونوں کے بیچ میں تکرار ہوئی ہے وہ مولا کی فضیلتوں پر بہت بڑی سند ہے جو باقی دونوں کے بیچ ہے تاریخ میں نقل ہے دونوں بخوبی جانتے تھے علی کی ذات کے نام ہے اور ہماری اوقات کیا ہے اس لیے دونوں ایک دوسرے کو کبھی کبھی دھوکا دے دیتے تھے کوئی موقع ہاتھ سے نہیں آنے دیتے تھے چھیڑنے کا آپ کو وہی چار آدمی ہے علی علیہ السلام کا جتنے جگہ سے تین میں علی کی تلوار سے بچنے کے لیے ہر وقت اپنایا تھا وہ سب کو پتا جب مولا کا سامنا ہوا تو اب جب بچنے کی وہ ضرورت نہیں تھی مولا کا ہو گیا مولا نے نظریں پھیر لی یہ بات ہے اتنا مزہ بیس تھا کہ امیر شام ہمیشہ اس کو ڈھنگ رکھتا رہتا کہتا تھا ہم جو چیز تم نے جان بچانے کے لیے استعمال کی ہے انسانوں کی تاریخ میں کبھی کسی نے نہیں تو ایک دوسرے کو ڈھنگ کرتے رہتے تھے چھیڑتے رہتے ارے بابا تاریخ میں لکھا ہے ایک دن مسجد میں بہت مہینہ تھا شام میں ہوا چھوڑا سا رہی تھی اور چھوڑی دور جو ہے شام میں اور خوب چھوڑے رہتی ہے کوئی محسوس نماز نہ ہوتا امیر شام اپنے حجرے میں ہوائے ہوائے بہتا ہے رنگین ہوگا خوبصورت بڑے بہت مجھے کی طرف دیکھا ہے چھوڑے نہیں سما رہا ہے آج چھوڑے نہیں سما اور خوش ہے کتنی بھیڑ آج میں امام کا نماز پڑھنے بھائی ہے تیاری کر رہا ہے اور خوش ہے اور خوش ہے تاریخ نے لکھا ہے کہ اسی وقت اور ریاض آیا اور اس کو اتنا خوش ہوتے ہوئے دیکھا تو اس نے کہا کہ علی کے باپ کہتا ہے امیر شام اس بھیڑ کو دیکھ کر زیادہ خوش مت ہو اس لیے کہ یہ سب جاہل اور بے شعور اور بے وقوف لوگ بے وقوفوں کی بھیڑ میں پابند نہ کر کیونکہ علی کے پاس عقل ہوتی تو یہ تیرے پاس نہ ہوتے علی کے پاس جب ہمارے آتے ہیں حدیث دھر کے بیان کی
خوشیوں کو قربان کر دیتے ہیں جب ان کے مسائل تیرے دن آ جائیں۔
پانی میں کوئی واحد نہ ہو سکتا ہے مگر اللہ اکبر وہ حسن کے پار ہمارے لیے سبب ہے بچوں اور جوانوں تجیز عذاب کے راست سازی کے لیے سیکھیے بابر کی طرح حسین ابن علی کا بادلہ کربلا کی طرف جا رہا ہے بلا کا دھوپ ہے صحرا کا حجر نظر بیابان جوان بیٹا بابر کے پہلو میں اپنی سواری پہ بیٹھا ہے حسین ابن علی اپنی سواری پہ بیٹھے ہیں مولا اکبر بابر کے پہلو میں پہلو چل رہا ہے قافلہ بیابان سے چلا رہا ہے کربلا کی طرف یہاں بیٹھے بیٹھے گھوڑے کی پشت پہ بابا کو نیند آ جاتی ہے حسین کی جب آنکھ لگی تو تاریخ کہتی ہے کہ کچھ دیر بعد حسین چونک کر بیدار ہوئے اور ایک چمڑا آ جا کے زبان سے کن آئے دار ہمیں گانے کر کے راشی ہو جہاں بیٹھے نے بابا کو یہ جملہ پڑھتے سنا کر میں اس طرح جا کے نالے دار اس وقت اس عالم میں آپ نے یہ اچانک جملہ کیوں اٹھایا تو میں نے یاد رکھ کر ابھی عالم خواب میں آنکھ لگ گئی تو مجھے ایک آواز آتی ہوئی سنائی دی حاضر دیوی کی آواز تھی ایک قافلہ جا رہا ہے اس کے پیچھے پیچھے موت چل Yeah.
I don't know.